माह रमज़ान में कोरोना से निपटने का चैलेंज, नमाज, तरावी और जुमे के इज्तिमाअत के लिए क्या हुक्कामात अमली तैयार किए जाएं। हुकूमत और उलमा कराम आज सर जोड़कर बैठेंगे। सदर मुमलिकत मुल्क भर के उलमा कराम से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बैठक लगाएंगे। आरिफ अलवी ने फजलुर रहमान, सिराजुल हक, राना तनवीर और साजिद मीर को फोन करके एतमाद में लिया। वजीर आजम ने वजीर मजहबी अमूर को तमाम फैसले उलमा की मुशावरत से करने की हिदायत कर दी। इमरान खान आइंदा हफ्ते खुद उलमा इकराम से मुलाकात करेंगे। तरावी और नमाज ईद भी घरों पर अदा की जाए। कोरोना की वबा के पेश नज़र सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म शेख अब्दुल अजीज़ बिन अब्दुल्ला का बयान, कहा ईदगाह या मसाजिद में नमाज ईद की अदायगी मुमकिन न हुई तो लोग खुतबे के बगैर ही घरों में नमाज ईद अदा करें। मुफ्ती आज़म के बयान पर सऊदी हुकूमत पीर को फैसला करेगी। खबरदार, बगैर मास्क के घर से निकलना ममनू करार। कमिश्नर कराची ने बाहर निकलने वालों के लिए मास्क पहनना लाजमी करार दे दिया। तमाम निजी और सरकारी मुलाजमीन को एहतियाती तदाबीर अपनाने का हुक्मनामा जारी। इफ्तिखार शिलवानी कहते हैं दफातर में समाजी दूरी को लाजमी अपनाया जाए। इक़दाम लोगों की हिफाजत के लिए उठाया गया। शहरी भी जिम्मेदारी का मुजाहिरा करें। साउथ डिस्ट्रिक्ट में टोटल 30 केस आए हैं और इन 30 में से 24 के करीब ऐसे इलाकों के हैं जो ज़्यादा पसमानदा इलाके हैं। वेस्ट में 8 केसेस आए हैं, वो भी अफगान बस्ती, नॉर्दर्न बाईपास पे जो कच्ची आबादी है और बल्दिया के इलाके में है। हमारा जो लॉकडाउन है फिर वो ज़्यादा फोकस करेगा उन जियोग्राफिकल एरियाज़ को जिनमें ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। वज़ीर आला सिंध ने कोरोना से मुतासिरा इलाकों में लॉकडाउन मजीद सख्त करने का ऐलान कर दिया। मुराद अली शाह का कहना है 24 घंटों के दौरान 2372 टेस्ट किए, 209 मुस्बत आए। 77 केसेस कराची से रिपोर्ट हुए। वबा फैलने के बावजूद कराची वाले एहतियात को तैयार नहीं। लोग लॉकडाउन को खातिर में लाए बगैर सफर करने लगे। शहर की सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से ज्यादा। ये बड़ा प्री मैच्योर होगा ये कहना कि तमाम डेथ्स जो रिपोर्ट हो रही हैं वो कोरोना वायरस की वजह से, क्योंकि जो बुनियादी ज़रिया है कि जिसके ज़रिए हम जान सकते हैं कि क्या ये कोई डेथ जो है वो कोरोना वायरस की वजह से हुई है या नहीं, उसके लिए आपको लेबॉर्ट्री टेस्ट करना पड़ता है। सिंध में तमाम अमवात को कोरोना से जोड़ना कबल अज़ वक्त और क़यास आराई करार। डॉक्टर जफर मिर्जा कहते हैं कोरोना से अमवात को जांचने का वाहिद तरीका लेबॉर्ट्री टेस्ट है। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए सेहत ने यह भी बताया कि इस माह के आखिर तक रोज़ाना 20,000 टेस्ट करने के अहल होंगे। बरतानिया में फंसे पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर। तर्जुमान PIA के मुताबिक बरतानिया का ऑपरेशन जुज़वी तौर पर बहाल कर दिया गया। 19 अप्रैल से रोजाना लाहौर और इस्लामाबाद से लंदन, मैनचेस्टर और बर्मिंघम के लिए परवाजें चलाई जाएंगी। तामीराती शोबे के लिए मराआती पैकेज नाफिज हो गया। वफाकी काबीना ने इनकम टैक्स तरमीमी ऑर्डिनेंस 2001 की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत ने ऑर्डिनेंस पर दस्तखत कर दिए। सरमायाकारी पर ज़राए आमदन नहीं पूछा जाएगा। फिक्स्ड टैक्स भी नाफिज। बेशतर तामीराती सामान पर विद होल्डिंग टैक्स खत्म कर दिया गया। सस्ते घर बनाने वालों को 90% टैक्स छूट मिलेगी। वफाकी हुकूमत की गलत तरजीहात के नतायज पूरे मुल्क को भुगतना पड़ेंगे। बिलावल भुट्टो की वफाक पर कड़ी तनकीद। ट्विटर पैगाम में कहा कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए तो रिलीफ का ऐलान कर दिया गया, मगर डॉक्टरों और नर्सेज के लिए इमदादी पैकेज का अब तक ऐलान नहीं हुआ। लॉकडाउन से सबसे ज्यादा मुतासर होने वाले दिहाड़ीदार तबके को भी इमदादी पैकेज नहीं दिया गया। PTI रहनुमा फैसल जावेद का बिलावल को करारा जवाब। बोले बिलावल सियासी नारे से आगे निकल ही नहीं पा रहे। सिंध ने अभी तक किया क्या स्वाय प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के और स्वाय ये इनके झूठे नारों के। इतने अरसे से ये सिंध में हुक्मरानी कर रहे हैं, कोई हॉस्पिटल बनाया हो, कोई हेल्थ फैसिलिटीज लोगों के लिए, कोई एक काम बताएं, एक काम किया हो इन्होंने। नए माली साल 2020 और 21 के बजट अहदाफ सामने आ गए। FBR का टैक्स हदफ 5,101 अरब रुपए मुकर्रर करने का तखमीना।
ٹیکس ریونیو میں 1,193 ارب روپے اضافے کی تجویز. پیٹرولیم سرچارج کی مد میں 489 ارب وصول کیے جائیں گے. دفاعی بجٹ 134 ارب اضافے سے 1,131 ارب رکھنے کا تخمینہ. کورونا کی وبا نے پاکستان کا معاشی ڈھانچہ ہلا کر رکھ دیا. IMF کی پاکستانی معیشت سے متعلق تہلکہ خیز رپورٹ. 50 کی دہائی کے بعد پہلی بار شرح نمو منفی 1.5% رہے گی. ترسیلات زر میں 5 ارب ڈالر. ٹیکس ریونیو میں 1,330 ارب روپے کمی کا خدشہ. عالمی ادارے نے پاکستان میں کورونا کیسز بڑھنے کا خدشہ بھی ظاہر کر دیا. پاکستان کی IMF کو منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ پر قابو پانے کی یقین دہانی. شہباز شریف صاحب کی بیگمات کے بچے سارے آتے ہیں ان کے پرسنل ایسٹس کو لے کے 2007-8 کے بعد اگر آپ ان کے ڈکلیئرڈ ایسٹس کو دیکھیں ہزاروں گنا اضافہ ہوا. پہلے تو انہوں نے کہا تھا الحمدللہ میری کہیں پہ کوئی جائیداد نہیں ہے. ابھی آپ صرف ڈرائیونٹ پہ جا کے دیکھ لیں تو مربع TT کی رقم ایک بیوی کے اکاؤنٹ میں آئی. 3 گھر دوسری بیوی کو لے کر دیے. وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر کا سما کو انٹرویو میں شہباز شریف سے متعلق انکشاف. کہا جو کہتی تھیں میری کوئی جائیداد نہیں ان کے جاتی عمرہ کے علاوہ بھی رائے ونڈ میں مربع ہیں. ہل میٹل ریفرنس میں مریم نواز کو بھی ملزم نامزد ہونا چاہیے. فائدہ دونوں نے اٹھایا تو سزا صرف نواز شریف کو کیوں؟ مصدق ملک کہتے ہیں کیسز عدالت میں تھے تو ان کے پاس اس وقت ثبوت نہیں تھے. بڑی عجیب سی بات کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو مریم نواز صاحبہ کے خلاف ثبوت مل گئے ہیں. جب عدالت میں گئے تھے یہ ہل میٹل کیس میں تو یہ ثبوت اس وقت کہاں تھے؟ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس. شہباز شریف نے نیب لاہور سے پیشی کے لیے لاک ڈاؤن ختم ہونے تک مہلت مانگ لی. موقف اختیار کیا کہ کینسر کا مریض رہا ہوں. ڈاکٹرز نے کورونا کی وبا کے دوران سفر سے روک رکھا ہے. ذاتی حیثیت میں پیشی کے لیے مہلت دی جائے. نون لیگی صدر نے نیب کی جانب سے جوابات کو غیر تسلی بخش کہنا افسوسناک قرار دے دیا. کراچی سے پاکستان تحریک انصاف کے سینئر کھلاڑی قومی اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی. نجیب ہارون نے استعفیٰ وزیر اعظم کو بھجوا دیا. استعفے میں لکھا وہ اپنے شہر اور ملک کے عوام کے لیے خدمات انجام نہ دے سکے اس لیے مستعفی ہو رہے ہیں مگر بحیثیت کارکن فرائض سر انجام دیتے رہیں گے. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سما. میں ہوں فراز احمد. ہیڈ لائنز آپ نے جانی. بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیل کی جانب. سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ رمضان المبارک میں نماز تراویح اور جمعے کے اجتماعات کے لیے کیا لائحہ عمل اختیار کیا جائے. ایوان صدر میں ملک بھر کے علماء کرام کی ویڈیو کانفرنس آج ہوگی. صدر عارف الوی نے مولانا فضل الرحمان، سراج الحق، رانا تنویر اور پروفیسر ساجد میر کو فون کر کے اعتماد میں لیا. تمام فیصلے علماء کی مشاورت سے کیے جائیں. وزیر اعظم عمران خان نے وزیر مذہبی امور کو ہدایت کر دی. اسلام آباد سے ذوالقرنین اقبال کی رپورٹ دیکھیے. صدر عارف الوی نے مولانا فضل الرحمان، سراج الحق، رانا تنویر اور ساجد میر کو ٹیلی فون کر کے اعتماد میں بھی لے لیا. وزیر مذہبی امور نور الحق قادری کی وزیر اعظم سے بھی ملاقات. صدر مملکت سے علماء و مشائخ کی مشاورت پر بات. عمران خان نے ماہ رمضان میں حفاظتی تدابیر مقدم رکھنے اور فیصلے علماء کی مشاورت سے کرنے کی ہدایت کر دی. وزیر اعظم عمران خان آئندہ ہفتے علماء کرام سے خود ملاقات بھی کریں گے. رمضان المبارک کے آغاز سے ایک ہفتے پہلے سعودی عرب کے مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ شیخ کا بڑا بیان سامنے آ گیا. کورونا کی وبا کے سبب مساجد میں تراویح پڑھانا مشکل ہوگا. سعودی شہری اور یہاں مقیم غیر ملکی وبا جاری رہنے کی صورت میں تراویح اور نماز عید بھی گھروں پر ہی ادا کریں. سعودی عرب کے مفتی اعظم نے یہ بھی کہا کہ عیدگاہ یا مساجد میں نماز عید کی ادائیگی ممکن نہ ہوئی تو لوگ خطبے کے بغیر ہی گھروں میں نماز عید ادا کریں گے. اس سلسلے میں حتمی اعلان سعودی حکومت پیر کو کرے گی. دوسری جانب سعودی حکام نے واضح کیا ہے کہ کورونا کی وبا پھیلنے کے خطرے کے پیش نظر اس بار مسجد الحرام اور مسجد نبوی میں اجتماعی افطار کا انتظام بھی نہیں ہوگا. سعودی سپریم کورٹ نے شہریوں سے 23 اپریل کو رمضان کا چاند دیکھنے کی اپیل کی ہے. کورونا سے لڑنا نہیں بچنا ہے. کمشنر کراچی نے نیا حکم نامہ جاری کر دیا. ماسک پہننا لازمی قرار دے دیا گیا. ناصر حسین شاہ کہتے ہیں کہ یہ حکم نامہ نہیں بلکہ شہریوں سے درخواست ہے.
کراچی والوں کو کورونا سے بچانے کے لیے کمشنر کراچی نے نیا حکم نامہ جاری کر دیا ہے۔ سڑکوں پر آنے والے تمام افراد کو فیس ماسک لازمی پہننا ہوگا۔ فیس ماسک سے ناک اور منہ کو کور ہونا چاہیے۔ تمام نجی اور سرکاری ملازمین کو بھی احتیاطی تدابیر اپنانے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق اگر دفاتر میں کسی کو بخار، نزلہ یا زکام ہو تو اسپتال منتقل کیا جائے۔ علامات والے ملازم کو دفتر کے اندر آنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دفاتر میں سماجی دوری بھی لازمی قرار۔ دوسری جانب وزیر اطلاعات سندھ ناصر شاہ کہتے ہیں یہ حکم نامہ نہیں بلکہ شہریوں سے درخواست ہے۔ امید ہے کوئی ایکشن لینے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ہم شہریوں کو عرضی کر رہے ہیں کہ احتیاط کی جائے۔ اگر شہری احتیاط نہیں کریں گے تو لوگ مزید متاثر ہوں گے۔ ایسا نہ ہو کہ ہمیں سختی کرنی پڑے۔